बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, नाजरीन, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे तमाम देखने वालों, आपको दोनों हाथों से सलूट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ आज मैं आपके हवाले करने लगा। 10 दिन में, ये मेरे हाथ देख लें, 10 दिन में इंशाल्लाह ताला 10 करोड़ रुपये आपको मिल सकता है। दोस्तों, वीडियो छोटी सी है, बिल्कुल बिल्कुल छोटी सी है। यकीन कीजिए कि आप ये वीडियो जब देख चुकेंगे तो आपको एक ऐसा ऐसा वजीफा, ऐसा इल्म हासिल हो चुका होगा कि हो सकता है शायद आप फिर कोई वजीफे की आपको जरूरत ना पड़े। मैं एक मतलब है कि अंदाजा लगा के बता रहा हूं। दोस्तों, एक चीज है, अगर दर्जनों लोगों को ख्वाब में वो नजर आती है, दर्जनों, रोज रोज वो चीज नजर आती है, एक ऐसी चीज है, अगर आप वो ख्वाब में देखते रहते हो तो मैं, दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, प्यारे मेरे देखने वालों, एक वजीफा आपको बता रहा हूं। या हय्यो या कयूमो बिरहमतिका अस्तगीस। दोस्तों, 10 दिन में 10 करोड़ रुपया देखा, हैरान कुन। और या हय्यो या कयूमो बिरहमतिका अस्तगीस पढ़ना भी सिर्फ 10 बार है और 10 मिनट में तमाशा आपने देखना है इंशाल्लाह। मैं पूरा आपको तरीकाकार बताता हूं। दोस्तों, सिर्फ 10 दिन में एक ख्वाब है, अगर आपको अक्सर वो आता रहता है तो 10 बार या हय्यो या कयूमो बिरहमतिका अस्तगीस कह लें, फिर आपने शुगल और तमाशा देखना है। दोस्तों, इसका मेरे पास सबूत भी है बाज़ाब्ता तरीके से। जनाब मोहतरम एक बहुत बुजुर्ग हैं, उनका नाम मोहम्मद हुसैन अजमेरी है। उनका ये अमल अजमुदा है, अजमुदा बताया हुआ अमल है कि ख्वाब में एक चीज नजर आती है हर बंदे को, और जिसको थोड़ी सी ज्यादा नजर आनी शुरू हो जाए, वो 10 बार या हय्यो या कयूमो बिरहमतिका अस्तगीस पढ़े तो उसको 10 करोड़ से मुराद पर है क्या है, जो मांगो वो मिलेगा। 10 करोड़ छोड़ के 10 अरब रुपए की जरूरत है तो अल्लाह देगा। यानी कि आपका जो नसीब है ना, बस दरवाजा जो है ना खटखटा रहा है, बस ठक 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 है जी। बस आपने करना क्या है, 10 बार ये पढ़ना है, या हय्यो या कयूमो बिरहमतिका अस्तगीस। मैं आपको इसका पूरा तरीका बताता हूँ। जिसने वीडियो ये देख ली उसको इस खास अमल की, इस इस्म आज़म की इजाजत है। दोस्तों, एक बात याद रखिएगा कि इंसान जब नींद में होता है ना तो बहुत सी उसकी हालतें होती हैं, वो चीजें देखता है जो वो आलम बेदारी में नहीं देख सकता, और इस कैफियत को लफ्ज ख्वाब कहा जाता है। और आप पर वाज़ह रहे कि ख्वाब की 3 इकसाम है। ये बात इसलिए आपको बता रहा हूं ताकि आपको पता चले, आप 10 बार वजीफा करें और अल्लाह ताला आप पर रिज़्क, दौलत के दरवाजे खोल देगा, और कोई चीज आपकी दस्तरस से बाहर नहीं रहेगी जिसे आप पसंद करते हैं और चाहते हैं कि वो आपको मिल जाए। दोस्तों, पहली किस्म के ख्वाब तो वो होते हैं जो बंदा दिन भर सोचता रहता है, कारोबार करता है, किसी लड़की के बारे में सोचता है, किसी लड़के के बारे में सोचता है, कोई और बातें सोचता रहता है। वो फिर ख्वाब में उसको नजर आती हैं थोड़ी सी मुश्किल तरीन हालत में। एक ये ख्वाब की किस्म है। और दूसरी किस्म क्या है, जो बंदा डरावने ख्वाब देखता है कि यार मैं कत्ल हो रहा हूँ, या मैं मर रहा हूँ, या मैं खुदकुशी कर रहा हूँ, या ऊंचाई से गिर रहा हूँ, या मुझे पता नहीं कोई बंदा आके कोई नुकसान पहुंचाने लगा है, कोई कुत्ता है, कोई सांप है, कोई भेड़िया मुझे पड़ जाएगा, मुझे पकड़ लेगा, मुझे खा जाएगा, कोई शेर मुझे पकड़ने लगा है। डरावनी चीज को जिन्नात देख लेता है ख्वाब में। जो भी इस तरह के डरावने और बदमजा ख्वाब हैं, ये शैतान की तरफ से होते हैं। दो किस्में होगी ख्वाब की। अब तीसरी किस्म पर आइए, और आपका वजीफा भी आपको अब मिलने लगा है। एक अक्सर चीज अगर आप देखते रहते हैं ख्वाब में तो दोस्तों लें, फिर बिस्मिल्लाह करें, और अगर आपको नजर नहीं ना आती तो उसका हल भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन इजाजत उसी को है जिसने ये वीडियो पूरी देखी ऑनलाइन। अगर आप डाउनलोड करके देख रहे हैं तो बेशक देखते रहे, आपको इजाजत है ही नहीं है तो दोस्तों, तीसरी किस्म ख्वाब की क्या है, वो है अल्लाह की बिशारत, रूहानी ख्वाब। वो नबूवत का, एक हदीस का मफहूम है कि जो नेक ख्वाब होते हैं ना, नबूवत का 46वां हिस्सा होते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से एक किस्म की वो वही होती है, इल्हाम होती है। वही तो नहीं कहा जा सकता, देखें, लेकिन वो एक हदीस है ना, उसका मफहूम है कि जो जिसको अल्लाह चाहता है सच्चे ख्वाब दिखलाता है, और ऐसे ख्वाब नबूवत का 46वां हिस्सा होते हैं। तो दोस्तों, ऐसे ख्वाब अल्लाह जिसको चाहता है दिखाता है, अपने खास बंदों को दिखाता है।
اب یہ نہیں کہ کوئی بہت فقیر بندہ ہوگا تو وہی خاص ہوگا، بڑے بڑے امیر لوگوں میں بھی اللہ کے خاص لوگ موجود ہیں، وہ اللہ جانتا ہے، ہم تو نہیں جانتے۔ اور ہو سکتا ہے دوستو آپ بھی انہی خوش نصیب لوگوں میں سے ہوں، تو اللہ تعالیٰ ان کو کیوں دکھاتا ہے؟ تاکہ وہ اپنے آنے والے حالات سے ہلکا پھلکا مطلع ہو سکے، انہیں پتہ چل سکے، انہیں اطلاع مل سکے کہ بھائی ٹھیک ہے ایسا ہونے والا ہے، ہلکا پھلکا جیسے بندے کو ایک چھٹی جسے کہتے ہیں اندازہ ہو جانا، اطلاع مل جانا ہے جی، یہ جو الہام ہو جاتا ہے بندے پر، کچھ ذہن میں ایک گمان پکا ہو جاتا ہے بھائی یہ ہونے والا ہے، تو دوستو وہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح میرے والد صاحب اللہ مغفرت فرمائے، آج سے 25 سال پہلے کی بات ہے، اپنی شاپ پر بیٹھے ہوئے، تو انہوں نے مطلب ہے کہ خواب میں دیکھا کہ وہ شاپ پر بیٹھے ہوئے، تو انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے ایک خربوزہ خریدا ہے۔ خربوزے کو جیسے ہی چیرا وہ اندر سے خراب تھا بالکل، مطلب ہے کہ اس خرابی پڑی ہوئی، ٹھیک ہے جی۔ دن کو جب انہوں نے لنچ کیا تو خربوزہ انہوں نے خریدا، اسے جب کاٹا تو بالکل اسی طرح دوستو، تو اس طرح اللہ تعالیٰ کی طرف سے کئی لوگوں کو اطلاعات ہو جاتی ہے۔ تو پیارے دوستو اب میں بہت لمبا نہیں پڑتا، میں آپ کو وہ طریقہ وہ خواب بتاتا ہوں اور وظیفہ بھی بتاتا ہوں کہ کیسے آپ نے کرنا ہے۔ اس سے پہلے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ آپ کو ایسی ویڈیو بر وقت ملتی رہا کریں گی، نوٹیفیکیشن ملتے رہا کریں گے۔ ایک کمنٹ لازمی کرنا ہے جس نے یہ عمل کرنا ہے، ایک کمنٹ کر دیجئے، ٹھیک ہے، پیار محبت والا، اور پھر آپ کو اجازت ہے ویڈیو شیئر کریں تو کیا ہی بات ہے۔ تو دوستو اگر آپ بھینس، ٹھیک ہے جی، بابا محمد حسین اجمیری، اجمیر والے کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اگر کوئی خواب میں بھینس اکثر دیکھتا رہتا ہے، بھینس دیکھی ہوئی ہے نا آپ نے، یہ تصویر دیکھ لیں اگر آپ اکثر بھینس دیکھتے رہتے ہیں خواب میں، اس طرف بھی دیکھ لیں، نظر آ رہی ہے اگر آپ خواب میں اکثر بھینس کو دیکھتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک بھینس، زیادہ بھینسیں نہیں، ایک بھینس، آپ اس پر سواری کر رہے ہیں، خاص کر سواری کی ہوئی ہے بھینس پر، تو دوستو آپ کو نصیب بلا رہا ہے بھائی آ جا۔ ایسی صورت میں صرف 10 دن وظیفہ کریں، ہر نماز کے بعد صرف 10 بار، صرف دیکھیں 10 بار، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ دیکھیں دوستو 10 سیکنڈ نہیں لگتے، عمل ہے، بتائیں مجھے، لیکن 10 دن لگاتار 5 نمازوں میں یہ عمل کرنا ہے۔ اگر ایک نماز میں بھی رہ گیا تو پھر دوبارہ کرنا پڑے گا جب آپ کو خواب آئے گی۔ وہ فرماتے ہیں جیسے انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ اگر جو اکثر خواب میں بھینس دیکھتا رہتا ہے وہ سمجھ لے کہ تقدیر اس کا دروازہ کھٹکھٹا رہی ہے، پیسہ، مال، دولت، رزق کہہ رہا ہے کہ آ جا آ جا، ویلکم ویلکم۔ اب اسے کیا چاہیے؟ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث 10 دن پڑھے، ساری نمازوں میں، 5 میں، ٹھیک ہے۔ اگر عورت ہے تو وہ گھر میں نماز پڑھے گی، مرد ہے تو مسجد میں پڑھے گا، اور جیسے ہی فرض نماز سے فارغ ہو اول و آخر درود شریف پڑھ کے 10 مرتبہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ دیکھیں بھائیو، میری بہنوں، میرے بزرگوں، 10 مرتبہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، کون سا مشکل ہمارا؟ اگر آپ کو خواب میں بھینس نظر آتی، اچھا آپ جن کو نظر نہیں آتی ان کا کیا حال ہے؟ بہت سیریس حال ہے۔ اگر کوئی مذاق لے تو اس کی مرضی ہے، جو زیادہ چیز سوچو گے نا وہ آپ کو نظر آئے گی۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ بھینسیں دیکھتے رہیں۔ اب بندہ کہے یار بھینسیں کہاں سے لے کے آؤں، یہ بھی بات ٹھیک ہے، تو پکچر ایک رکھ لیں اپنے کمپیوٹر میں، اپنے لیپ ٹاپ میں، اپنے موبائل میں، اس کو دیکھتے رہا کریں، 5-7 دن دیکھیں گے آپ کو خواب میں بھینسیں نظر آنا شروع ہو جائیں۔ دوستو اللہ نے دینا ہے نا، دیکھیں اگر اللہ دے دینا جس وقت تو پھر گدھا بھی پہلوان بن جاتا ہے۔ مثال پہلے بھی ایک ویڈیو میں نے دی تھی کہ اللہ مہربان اور گدھا پہلوان، تو ایسی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی مذاق کرنا چاہے گا میرے ساتھ، شغل لگائے گا بھائی یار یہ کیا، بھینس دیکھوں گا اور دولت آ جائے گی، تو دوستو اللہ تعالیٰ جو چاہے کر دے۔ ایسی مثالیں ہیں کہ یہاں پر دینا شروع کر دوں تو انڈین فلم سے بڑی یہ ویڈیو بن جائے گی، مقصد نہیں ہے۔ تو دوستو جو بندے یہ وظیفہ کرنا چاہتے ہیں ان کو اجازت ہے، ایک کمنٹ کریں، اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں، اور اس مطلب ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں، بیل نوٹیفیکیشن دبا دیں، آپ کو اجازت ہے۔ اگر میں نہ جواب دے سکا کمنٹ میں تب بھی آپ کو اجازت ہے۔ دوستو جو پوری ویڈیو دیکھ گیا اسے اجازت ہے، آن لائن ڈاؤن لوڈ کیے بغیر۔ دوستو میں امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ بہت شکریہ، آپ اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔